جانب سے سیمینار کا انعقاد کیا جا رہا ہے. آئیے پروگرام میں چلتے ہیں اور لوگوں سے گفتگو کرتے ہیں. اور ایک سویڈش کمپنی ہے جو نہ صرف پاکستان میں بیوٹی پروڈکٹس آفر کر رہی ہے بلکہ اس کے ساتھ ساتھ بہت سی ایسی گھریلو خواتین کو ایک ایسی اپرچونٹی دے رہی ہے جس سے وہ اپنے اور اپنی فیملی کے لیے کچھ ایکسٹرا انکم جنریٹ کرتے ہیں اور اپنے بہت سے خوابوں کو اور فریم کرتے ہیں. یہاں پر ٹریننگ کا بہت اچھا سسٹم ہے جس سے ہمیں پرسنل گرومنگ ہوتی ہے اور پروفیشنل گرومنگ ہوتی ہے, جس سے میں نے اپنی پرسنالٹی کو کافی گروم کیا ہے اور ماشاء اللہ بزنس کو بہت اچھے سے لے کر چل رہی ہوں. جو بھی ہماری پروفیشنل ٹریننگ یہاں پر ہوئی ہے اس کی وجہ سے ایک بڑے بزنس کو اتنے آسان طریقے سے لے کر چلنا اور فلم کے پلیٹفارم پر بہت زیادہ پاسبل ہو جاتا ہے. جتنی وہ محنت کر رہے ہیں سارا سال اس کو ریکگنائز کرنے کے لیے ہم نے ایک ایونٹ ارینج کیا ہوا ہے اور یہاں پہ لوگوں کا رسپانس اور اتنا اوور ویلمنگ کراؤڈ ہے اور اتنی زیادہ ہمیں اچھی رسپانس آ رہا ہے. اس میں یہ بینیفٹ ہے کہ گھر بیٹھے جو خواتین کام کرنا چاہتی ہیں, جو ارن کرنا چاہتی ہیں, وہ خواتین گھر بیٹھے کما سکتی ہیں. اور اس میں بیوٹی بھی ہے, فن بھی ہے. اوری فلیم سے بھر کے ہمیں کوئی اچھا پلیٹ فارم لیڈیز کے لیے تو کوئی نہیں ہے. اوری فلیم از این امیزنگ اپرچونیٹی, زبردست برانڈ ہے اور مجھے 2 سال ہو گئے اوری فلیم کے ساتھ. الحمدللہ بہت اچھے پروڈکٹس ہیں, اس کے ساتھ ساتھ ارننگ بھی بہت اچھی اپرچونیٹی ہے. آئی ایم ورکنگ ایز اے گولڈ ڈائریکٹر رائٹ ناؤ. مجھے اوری فلیم کے ساتھ 8 سال ہو گئے ہیں. میں نے 2011 میں جوائن کیا تھا اور جب میں نے جوائن کیا تھا مجھے اس طرح کا کچھ بھی پتا نہیں تھا اور الحمدللہ اوری فلیم نے مجھے جینا سکھایا ہے اور میں اتنی خوش ہوں, میں اتنی خوش ہوں کہ ساری زندگی میں اتنا زیادہ خوش نہیں ہوتی. پراؤڈ سا فیل ہو رہا ہے یہاں پر. اوری فلیم سب سے اچھا ہے, میرا لائف کا ایک ڈیسیزن تھا کہ میں نے یہ اوری فلیم جوائن کیا. یہ جو سیمینارز ہوتے ہیں نا, یہ ایکچولی موٹیویشن کے لیے ہوتے ہیں. ہم کسی بھی جگہ کام کرتے ہیں, جاب کرتے ہیں, بزنس کرتے ہیں, گھر کے کام کرتے ہیں, دیکھیں آپ کی اپریسیشن کیا ہے, آپ کو ریکگنائز نہیں کیا جاتا. اوری فلیم ایسا پلیٹفارم ہے جہاں پر آپ کوئی بھی محنت کرتے ہیں, آپ نے مینیجر کا پہلا اسٹیپ لیا, سیکنڈ, تھرڈ, دین چلتے گئے, تو آپ کو اوری فلیم ریکگنائز کرتا ہے. خواتین کو ترقی کے لیے اپنے پاؤں پہ کھڑا ہونا چاہیے, اپنے گھر والوں کی ہیلپ کرنی چاہیے. جس طرح ہم اسلام میں بھی تھا کہ حضرت خدیجہ تجارت کرتی تھیں گھر میں رہ کے, تو خواتین کے لیے اوری فلیم کا جو پلیٹفارم ہے وہ بہت اچھا ہے کہ خواتین گھر میں رہ کر محنت کر سکتی ہیں. اس میں واقعی لوگوں کی زندگی کو بہت بدلا ہے اور اس حد تک زندگی کو بدلا ہے کہ خواتین میں سب سے بڑی بات جو اس میں میں نے دیکھی ہے وہ خواتین میں کانفیڈینس آیا. بہت زبردست پلیٹ فارم ہے. ایک اگر کوئی بندہ اپنی لائف چینج کرنا چاہتا ہے وہ اوری فلیم جوائن کرے. خواتین کو اوری فلیم جوائن کرنا چاہیے, گھر بیٹھے سارا کام کر سکتی ہیں, باہر جانے کی انہیں ضرورت نہیں ہوتی. کسی بھی شعبے میں ترقی کرنے کے لیے محنت ضروری ہوتی ہے. کیمرہ مین شفقت مغل کے ساتھ قاسم علی, روز نیوز, لاہور.